السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب ہم ہتھیان کے جھاڑ کے پاس ہیں جو کہ قطب شاہی دور میں یہ جھاڑ بہت مشہور تھا. اس کے تعلق سے کافی کہانیاں ہیں. کچھ یہ بتاتے کہ اس کے اندر کمرے ہیں کچھ, اور کوئی شاہی خزانچی جو تھا اس کے اندر کچھ خزانہ چھپا دیا تھا. تو یہ جو ہے اس کے ڈیٹیلز ہے. دس آف 25 واز اوریجنلی فارم فار ٹری واز پلانٹیڈ بائی میں نے ڈیورنگ گولکنڈا سیورل سینچری سے. کافی سو سالوں سے یہ جو ہے ابھی بھی قائم ہے جھاڑ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اندر جا سکتے ہیں. السلام علیکم. آپ کا نام بھائی؟ عمر بن عبداللہ. عمر بن عبداللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب ہم آپ جو ہے جی جی ہاں ہاں وہ شیپ بن گیا سے ویسا. ہاں ہاں جی جی سبحان اللہ جی. ہاں ہاں جی جی شیپ تو جھاڑ کا جیسا جیسا وقت گزرتے جاتا ہے اس کے بڑھتے گئے ایسا بدلتے جاتا ہے شیپ. جی جی اس کے اندر جانے کا کوئی راستہ ہے؟ جی جی اچھا اس میں کون خزانہ چھپائے تھے کہتے نا کوئی؟ جی جی ہاں ہاں جی جی. ہمارے عمر بن عبداللہ بھائی آپ کتنے سال سے یہاں پہ ہیں آپ؟ جی جی ماشاء اللہ بھائی آئیے آپ بھی بھائی آپ بھی. جی جی سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. جی چڑھ سکتے ہیں؟ چڑھ کے آرام سے. جی جی نہیں نہیں بسم اللہ علیہ جو تھے کیا اثرات کیا سے تو ہوں میں. مسجد کوچی ہے. اچھا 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 ہے نہیں مسجد ہے نا اللہ کی علی مسجد ہے. پھر بھی پوچھ لیا ہوں یار ڈر مولوی لوگ لگائے سو ہے. سبحان اللہ. کوئی ایسی چیز میں ویڈیو لیتا ہوں آپ چڑھیے. ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر. یہ اتھر بھائی چڑھ رہے ہیں بڑا جھاڑ. جم کر کے اس کو پکڑ لو. بسم اللہ بسم اللہ اللہ اکبر اللہ چلے اندر چلے اندر ایک جاتے بھائی. نہیں نہیں جاؤ دیکھ لیجیے. ارے میں نہیں آتا بھائی. اتھر بھائی اندر جا رہے غار کے ہتھیان کے جھاڑ کے اندر. بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. مچھر آئے فل. کوئی مسئلہ نہیں آپ بھی آ رہے ہیں؟ ارے نہیں ہوتا بھائی میں لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ولہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. آ جاؤ اتھر بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر. کیا بات ہے؟
کیسا دکھا آپ کو؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین. تاریخی ہتھیان کا جھال. خواہش پوری ہو گئی آپ کی؟ الحمد للہ کافی اچھا رہا ایکسپیرینس. کیسا ہے اندر جنتا کو بتائیے آپ. اندر ایک اچھا سا کمرہ, کمرے کے ٹائپ میں, یعنی ایک پورا بڑا سا ہال ہے. جی ہالو, یعنی وہ دور میں اگر خزانہ چھپائے بولے تو بہت اچھا بڑا خزانہ تھا اندر. اب دکھا آپ کو خزانہ کچھ لے کے آئے آپ, جیباں بھر گئے کیا؟ خزانہ تو نہیں دکھا. ہاں لیکن اندر کے بعد کافی چیزاں جو ہے غیبی علم آیا. اج ماشاء اللہ الحمد للہ. واہ, یہ چیز کا علم آیا کہ بس اللہ ہی ہے, وقت آتے جاتے رہتا مگر اللہ ہمیشہ قائم رہنے والے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسا گول پھر لیتے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, اور محمد اللہ کے رسول نبی ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت عطا کرے. کوئی شے طاقت والی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ہی سب کو طاقت عطا کرنے والے. جھاڑ پہاڑ پتھر مٹھی جانور یا کوئی شے کچھ نہیں کر سکتے, صرف اللہ تعالیٰ ہی کر سکتے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہتھیان کا جھاڑ